کوئی رسول آتا ہے تو اس سے ٹھٹھا ہی کرتے ہیں. سب جوڑے بنائے ان چیزوں سے جنہیں زمین اگاتی ہے اور خود ان سے اور ان چیزوں سے جن کی انہیں خبر نہیں. اور ان کے لیے ایک نشانی رات ہے, ہم اس پر سے دن کھینچ لیتے ہیں جب ہی وہ اندھیرے میں. والشمس تجري مستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. اور سورج چلتا ہے اپنے ایک ٹھہراؤ کے لیے جو حکم ہے زبردست علم والے کا. نہیں پہنچتا کہ چاند کو پکڑ لے اور نہ رات دن پر سب